بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کلاؤڈی ملاکن چینل میں خوش آمدید. سونی کے بارے میں تازہ معلومات کے ساتھ حاضر ہوں. آج 17 جنوری 2020 اور جمعۃ المبارک کا دن ہے. آئیے دیکھتے ہیں کہ سعودی عرب کے لوکل گولڈ مارکیٹ میں سونے کا کیا ریٹ چل رہا ہے اور کون سی کیریٹ والا سونا کتنے کا مل رہا ہے. تو دوستو ویڈیو کو پورا دیکھیں. چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن پر پریس کریں تاکہ آپ کو اس طرح کی معلوماتی ویڈیوز ملتی رہیں. تو دوستو آئیے ویڈیو کا آغاز کرتے ہیں. اچھا دوستو, تو آج کے حوالے سے سعودی عرب میں گولڈ ریٹ سینی سونے کی قیمتیں کچھ یوں ہیں. 24 کیریٹ والا 1 گرام سونے کی قیمت آج کے حوالے سے سعودی عرب میں 187.60 ریال ہے. اس کے علاوہ اگر ہم بات کریں 24 کیریٹ والا 1 تولہ سونے کی قیمت کے بارے میں, تو آج کے حوالے سے سعودی عرب میں 24 کیریٹ والا 1 تولہ سونے کی قیمت 2188.14 ریال ہے. تو دوستو اس کے علاوہ باری آتی ہے 22 کیریٹ والا 1 گرام سونے کی, تو آج کے حوالے سے سعودی عرب میں 22 کیریٹ والا 1 گرام سونے کی قیمت 171.96 ریال ہے. اگر بات ہو جائے 22 کیریٹ والا 1 تولہ کی, تو آج کے حوالے سے سعودی عرب میں 22 کیریٹ والا 1 تولہ سونے کی قیمت 2005.79 ریال ہے. تو دوستو اس کے علاوہ ہم بات کریں گے 21 کیریٹ والا 1 گرام سونے کی, تو آج کے حوالے سے سعودی عرب میں 21 کیریٹ والا 1 گرام سونے کی قیمت 164.15 ریال ہے. اگر ہم بات کریں 21 کیریٹ والا 1 تولہ سونے کی قیمت کے بارے میں, تو آج کے حوالے سے سعودی عرب میں 21 کیریٹ والا 1 تولہ سونے کی قیمت 1914.62 ریال ہے. تو دوستو اس کے علاوہ باری آتی ہے 18 کیریٹ والا 1 گرام سونے کی, تو آج کے حوالے سے سعودی عرب میں 18 کیریٹ والا 1 گرام سونے کی قیمت 140.70 ریال ہے. جبکہ بات اگر ہو جائے 18 کیریٹ والا 1 تولہ سونے کی, تو آج کے حوالے سے سعودی عرب میں 18 کیریٹ والا 1 تولہ سونے کی قیمت 1641.10 ریال ہے. تو دوستو یہ تھے آج کے حوالے سے سعودی عرب میں گولڈ ریٹ سینی سونے کی قیمتیں. مزید نیو اپڈیٹس اور سعودی عرب سے ریلیٹڈ اقامہ مکتب عمل اور جوازات سے تازہ خبروں کے حوالے سے معلوماتی ویڈیوز کے لیے اس چینل کا وزٹ کریں. اگر آپ اس چینل پر نہیں ہیں تو اس کو سبسکرائب کریں. اگر آپ دوستوں نے بھی لی اسے اس کو سبسکرائب کر رکھا ہے تو آپ بھائی کے تاؤن کا شکریہ. تو دوستو دوسری ویڈیو کے ساتھ دوبارہ ملیں گے. تب تک خدا حافظ.